अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल पिंडा द जुगनू ऑफिशियल। उम्मीद करते हैं सब लोग खैरियत से होंगे और खुश होकर हम अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको मुकम्मल तफसीलात देंगे बच्चों के वज़ाइफ के मुतालिक कि जो बच्चों के वज़ाइफ हैं उनमें आपको क्या मुश्किलात आ सकती हैं और उनसे कैसे निपटा जा सकता है। ठीक है, वो मुकम्मल डिटेल हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। हम ये भी बात करेंगे कि बच्चों के वज़ाइफ कौन कौन सी बेनिफिशरीज़ हैं जिनके आने वाले हैं, उनकी कितनी अमाउंट आएगी और कौन कौन सी किस्तें उनके आने वाली हैं। ऐसी खवातीन जिनको इस प्रोग्राम से नाअहल कर दिया गया है, इनकी अब कफालत प्रोग्राम की किस्त नहीं आती, या उनके बच्चों के वज़ाइफ आएंगे या वो भी बंद हो चुके हैं, ये मुकम्मल डिटेल भी बताएंगे। और उसके अलावा ऐसी खवातीन, ऐसी बेनिफिशरीज जो अभी न्यू अहल हुए हैं, जिनका अभी पहले डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज शो होता था, अभी उनको इस प्रोग्राम के लिए अहल कर दिया गया है। उनको डिजिटल वैलेट अकाउंट वाली सिमें भी मिल चुकी हैं, लेकिन उनके बच्चों के वज़ाइफ के मतलब क्या अपडेट्स हैं, क्या मालूमात हैं और क्या नया तरीका अपनाया जाना है, वो मुकम्मल डिटेल्स हम आपको बताएंगे। इसके अलावा जो बच्चों के वज़ाइफ हैं वो कौन कौन सी बेनिफिशरीज़ को कब कब मिलने जा रहे हैं, उनके मुतालिक जो लिस्टें अपलोड हुई हैं वो तफसीलात हम आपके साथ शेयर करेंगे। और कौन कौन से स्कूल्स हैं जिनमें पढ़ने वाले बच्चों को ही तालीमी वज़ाइफ मिलेंगे और उसके अलावा जो बच्चे हैं उनको तालीमी वज़ाइफ नहीं मिलने वाले, वो स्कूलों की लिस्ट हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। और उसके साथ साथ ऐसे बच्चे जो गवर्नमेंट स्कूलों में पढ़ते हैं या पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन वाले स्कूलों में पढ़ते हैं, जो है वो तालीमी वज़ाइफ मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। साथ में ये भी बताएंगे कि ऐसी बेनिफिशरीज जिन्होंने 2 माह से मतलब कि 2 किस्तें वसूल नहीं की, मार्च में उन्होंने अपना बच्चों का जो है वो डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए थे, स्कूल से लिखने के बाद उन्होंने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफिस में वो तफसीलात जमा करवाई थी, लेकिन उसके बाद से उनके बच्चों के वज़ाइफ नहीं आए। तो उनके वज़ाइफ कब आएंगे और कितनी अमाउंट आएगी, ठीक है। और जो डेट्स हैं बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के मुतालिक वो आ चुकी हैं, वो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है। अगर आप लास्ट तक देखेंगे तो आपको तमाम तर तफसीलात के बारे में जो है वो रहनुमाई मिल जाएगी और वो आप अपने बच्चों के वज़ाइफ जो हैं वो बआसानी वसूल कर लेंगे। और जो हमारे चैनल पिंडा द जुगनू ऑफिशियल पे नहीं है, उन सबसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दें, ताकि तमाम तर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से नहीं आने वाली अपडेट्स और तालीमी वज़ाइफ बच्चों के, और जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की स्कीम्स हैं, कर्जे वाली स्कीम्स हैं या कोई भी सब्सिडी आती है, तो उसके मतलब सबसे पहले मालूमात हम आपके साथ शेयर करेंगे। ठीक है, चलते हैं तफसील की जानिब के। आखिर कौन कौन से बच्चे हैं जिनको तालीमी वज़ाइफ मिलेंगे और कौन से हैं ऐसे बच्चे हैं जिनको तालीमी वज़ाइफ नहीं मिलने वाले, और ऐसे ख़ानदान, ऐसी बेनिफिशरीज जिनके बच्चों के तालीमी वज़ाइफ भी बंद हो चुके हैं और उनको वो तालीमी वज़ाइफ नहीं मिलेंगे। ऐसी बेनिफिशरीज जिनको इस प्रोग्राम से नाअहल कर दिया गया, मतलब कि वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से अपनी कफालत प्रोग्राम वाली किस्त वसूल नहीं कर सकती, लेकिन उनके बच्चों के जो तालीमी वज़ाइफ हैं वो उनको मिलेंगे, बशर्ते कि उनके बच्चे जो हैं वो रेगुलर स्कूल जाते हैं। अगर तो उनके बच्चों की स्कूल में हाजिरी 70% से ज़्यादा आ जाती है, मतलब एक महीने में अगर वो 4 छुट्टियाँ करते हैं तो उनकी 70% से कम हो जाएगी। ठीक है, मतलब यही आता है कि आपके बच्चे 3 छुट्टियाँ कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। अगर वो ज़्यादा करेंगे तो उनके बच्चों के तालीमी वज़ाइफ नहीं मिलेंगे। और उसके साथ साथ ऐसी बेनिफिशरीज जो अभी से अहल हुए हैं, जिनका पहले डायनामिक रजिस्ट्री इंदराज में नाम था, लेकिन अब उनको कफालत प्रोग्राम के लिए अहल कर दिया गया है, उनके बच्चों के तालीमी वज़ाइफ से शुरू होंगे। और कौन कौन सी खवातीन को मिलेंगे, उनके जो है तालीमी वज़ाइफ बच्चों के, अगर उन्होंने वो स्कूल से हेडमास्टर से लिखवाने के बाद जो लेटर मिलता है स्कूल से, वो लेटर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफिस में मार्च 2025 में जमा करवा दिया था, तो उनके बच्चों को जो है तालीमी वज़ाइफ माह के मिलने वाले हैं। मतलब कि हर माह के हिसाब से उनको 2 समाही के उनके रहते हैं, वो तमाम तर बकाया जात तो उनके क्लियर कर दिए जाएंगे। और ऐसी बेनिफिशरीज जिन्होंने मार्च के बाद अपने बच्चों के वो स्कूल से लिखवाने के बाद लेटर जमा करवाया, को 3 माह के मिलेंगे। और इसी तरह अगर बेनिफिशरीज अभी से अहल हुए, अभी उन्होंने जो लेटर है स्कूल से लेकर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफिस में जमा करवाया है, तो उनको नेक्स्ट आने वाली किस्त अप्रैल 2026 में जो है बच्चों के तालीमी वज़ाइफ मिलेंगे। आपने अगर अभी से डायनामिक सर्वे करवाया है, अभी इस प्रोग्राम में शामिल हुए हैं, तो आप सबसे गुजारिश है कि आप अपने बच्चों का बेफाम ले जाएं, और जो बच्चे आपके स्कूल में पढ़ते हैं आप उसी स्कूल में जाएं, हेडमास्टर से वो लेटर लिखवाएं। लिखवाने के बाद जो तमाम तर तफसीलात होंगी, जो आपको हेडमास्टर गाइड करेगा, वो लेने के बाद डॉक्यूमेंट सारे जमा करवा दें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफिस। जब आप उधर जमा करवा देंगे तो आपके जो तालीमी वज़ाइफ हैं बच्चों के, उनका डाटा अपडेट हो जाएगा। और उसके साथ साथ ऐसी बेनिफिशरीज जिन्होंने अपने बच्चों के स्कूल को चेंज किया है, पहले वो गुजरांवाला
میں رہتے تھے اب وہ لاہور چلے گئے ہیں, انہوں نے بچے ادھر سکول میں داخل کروا دیے ہیں, لیکن انہوں نے اپنے بچوں کا ڈیٹا اپڈیٹ نہیں کروایا. ان کا سکول جو تھا وہ پرانا ہی شو ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. تو ان سب سے گزارش ہے کہ ان کے بچوں کو تعلیمی وظائف نہیں ملنے والے, اس لیے وہ جو ہیڈ ماسٹر صاحب ہیں ادھر اپڈیٹ کروائیں, ان سے لیٹر لیں. جہاں اب آپ نے کو جس سکول میں داخل کروایا ہے ادھر سے لیٹر لینے کے بعد آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس جائیں اور ادھر جا کر جمع کروا دیں کہ ہم نے اپنے بچوں کا جو سکول ہے وہ چینج کیا, اس لیے ہمارا ڈیٹا اپڈیٹ کیا جائے. اس طرح سے اگر آپ ڈیٹا اپڈیٹ کروا لیتے ہیں تو آپ کے بچوں کے تعلیمی وظائف آئیں گے, ورنہ آپ کے بچوں کے تعلیمی وظائف نہیں آئیں گے. پھر شکایت اگر آپ کریں گے تو وہ بے سود جائے گی, کیونکہ آپ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی انسٹرکشنز ہیں ان کو فالو نہیں کر رہے ہوتے. اگر آپ ان کی انسٹرکشنز کو فالو کریں گے تو آپ کے بچوں کے تعلیمی وظائف بھی آئیں گے, اور جنہوں نے فالو کیا ہے ان کے ڈبل بھی آنے والے ہیں. اور اس کے ساتھ بتاتے چلیں کہ جنہوں نے مارچ 2025 میں اپنا جو اسکول سے لیٹر جمع کروا دیا تھا ان کے بچوں کے وظائف جمع ہو کر تقریباً 25,000 کے قریب پہنچ چکے ہیں, اور ان کو وہ اکٹھے ملنے والے ہیں. 6 ماہ کی جو قسطیں ہیں وہ ان کو ملیں گی. 2 ماہی میں ان بچوں کے وظائف جو ہیں وہ بند کیے ہوئے تھے اور ابھی سے ان کو ملنے جا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بتاتے چلے کہ ایسی بینیفیشریز جن کے علاقوں میں, جن اضلاع میں سکول ویریفیکیشن مکمل ہو چکی ہے, تقریباً 80% کے قریب جو ہے سکول ویریفیکیشن وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے, اور باقی 20% رہتی ہے. لیکن ابھی جو دسمبر والی چھٹیاں ہیں وہ ہر سکولوں میں ہو چکی ہیں اور سکول بند ہے. جیسے ہی دوبارہ سکول اوپن ہوں گے ویریفیکیشن شروع ہو جائے گی, اور ویریفیکیشن مکمل ہونے کے بعد ہی آپ کے بچوں کا ڈیٹا اپڈیٹ کیا جائے گا. آپ نے اپنے بچوں کو سکول سے چھٹی نہیں کروانی, اور اگر آپ کا بچہ سکول 1 ماہ میں 4 چھٹیاں کر لیتا ہے تو آپ کا بچے کا جو ہے تعلیمی وظیفہ بند ہو سکتا ہے. اس لیے آپ نے ایسا کوئی کام نہیں کرنا جس کی وجہ سے آپ کو آنے والے دنوں میں مشکل پیش آئے اور آپ کے بچوں کا تعلیمی جو وظیفہ ہے وہ بند کر دیا جائے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یہ بھی اعلان کر چکا ہے کہ ایسی بینیفیشریز جنہوں نے کسی اور سکیم سے, گورنمنٹ سکیم سے قرض لیا ہے, یا انہوں نے اپنے بچوں کے لیے وظیفہ لیا ہے یا فاؤنڈیشن سے وظیفہ لیا ہے, تو ان کا وظیفہ بھی بند ہو جائے گا. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ان کو کوئی بھی تعلیمی وظیفہ نہیں دے گا, کیونکہ ابھی جو ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام وہ بھی ایک ڈیجیٹل طریقے سے متعارف ہو چکا ہے, اور وہ ڈیجیٹل طریقے سے ہی اب ورکنگ میں ہے. اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ کہیں اور سے وظیفہ لے رہے ہیں تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس چکر نہ لگائیں, کیونکہ آپ کو ادھر سے کوئی وظیفہ نہیں ملے گا. اور اپنے بچوں کو سکول لازمی بھیجیں اور ان کی حاضری کو یقینی بنائیں. اگر آپ کا بچہ سکول باقاعدگی سے جائے گا تو آپ کے بچوں کو تعلیمی وظائف ملیں گے, ورنہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام آپ کے بچوں کو تعلیمی وظائف نہیں دینے والا. اور جو بچوں کے تعلیمی وظائف جن سکولوں میں ویریفیکیشن مکمل ہو چکی ہے ان کے بچوں کے تعلیمی وظائف بالکل آپ کی دہلیز پر پہنچ چکے ہیں, مطلب دسمبر والی قسط کے ساتھ آپ کو ملنے والے ہیں. اور جن کی ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوئے یا جنہوں نے جو لیٹر ہے وہ لیٹ جمع کروایا, ان کے نیکسٹ جنوری میں یا پھر اپریل کے مہینے میں جو سماہی قسط آئے گی اس کے ساتھ ملیں گے, کیونکہ جو مہینہ وار ہے وہ تو آپ کو بچوں کے تعلیمی وظائف نہیں ملتے. جیسے ہی سماہی قسط آتی ہے کفالت پروگرام کی, اس کے ساتھ جمع ہو کر آپ کو ملتے ہیں. تو اس لیے اگر آپ کو دسمبر والی قسط کے ساتھ مل جاتے ہیں تو ٹھیک, ورنہ آپ کو جو آئندہ آنے والی قسط ہوگی اپریل میں سماہی قسط, اس کے ساتھ آپ کو ملیں گے, اور وہ ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ کے ذریعے ہی ملیں گے. اور جن علاقوں میں ابھی تک سم نہیں ملی, جن اضلاع میں ابھی تک سم کے مسائل جاری ہیں, ان اضلاع میں بھی جلد سم کا مرحلہ شروع ہو جائے گا. آپ نے پریشان نہیں ہونا. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام تمام بینیفیشریز کو سم فراہم کرے گا, کیونکہ جو پرانا طریقہ ہے وہ ختم ہو چکا ہے, اور نئے طریقے پر عمل کے لیے سب سے پہلے تمام بینیفیشریز کو آگاہ کرنا ضروری ہے. اس لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام مرحلہ وار تمام جو اقدامات ہے وہ اپنا رہا ہے. پہلے مرحلے میں سمیں دے رہے ہیں, اس کے بعد ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ اوپن ہوں گے. جن کو سمیں مل گئی ہیں وہ اطمینان کے ساتھ گھر بیٹھ جائیں. نیکسٹ آنے والے مرحلے میں ان کے اکاؤنٹ اوپن ہونا شروع ہو جائیں گے. جیسے ہی اکاؤنٹ اوپن ہوں گے اس کے ساتھ ہی آپ کی جو سماہی قسط ہے جنوری, فروری اور مارچ وہ آپ کے اکاؤنٹوں میں آنا شروع ہو جائے گی. تو اس لیے آپ نے پریشان نہیں ہونا, آپ نے انتظار کرنا ہے, نہ ہی آپ نے کوئی اکاؤنٹ وغیرہ اپنی سم پہ کھولنا ہے. ایسے ہی کوئی بھی انسٹرکشن آئے گی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی, ہم سب سے پہلے آپ کو اس بارے میں آگاہ کر دیں گے. اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ نے ہمارے چینل پنڈا دی جگنا آفیشیل کو لازمی سے سبسکرائب کر دینا ہے, تاکہ نئی آنے والی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے متعلق جو اپڈیٹ ہوں گی سب سے پہلے ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, اور آپ ان معلومات کو حاصل کرتے ہوئے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس جا کر اپنی جو کفالت پروگرام کی قسط ہوگی اور بچوں کے وظائف ہوں گے وہ حاصل کر سکیں.
سکیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بتاتے چلیں کہ جنہوں نے ابھی تک بچوں کا ڈیٹا جو اپڈیٹ نہیں کروایا، جنہوں نے اپنے بچوں کا جو ہے ڈیٹا اندراج ہی نہیں کروایا، ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنا بچوں کا بی فارم لے جائیں اور جن سکولوں میں پڑھتے ہیں ادھر سے ایک لیٹر بنوائیں ہیڈ ماسٹر صاحب سے، اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس جا کر جمع کروا دیں۔ جیسے کہ آپ جمع کروا دیں گے تو آپ کے بچوں کا تعلیمی وظیفہ جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، اسی دن سے آپ کا سٹارٹ ہوگا، اور جو نیکسٹ آنے والی سماہی قسط ہے اس میں آپ کو ملا کر مل جائے گا۔ تو آپ نے اپنے بچوں کا وظیفہ جو ہے وہ لازمی سے لگوا لینا ہے، اور جنہوں نے اپڈیٹ نہیں کیا انہوں نے اپڈیٹ بھی کروا لینا ہے۔ تو آپ کو اگر یہ معلومات دی گئی معلومات پسند آئی ہوں تو ہماری ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی الحال ہمیں دیجیے گا اجازت، فی امان اللہ۔